اور آخرت کے لیے دعا کرے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے, ہمارے روزوں کو قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اب انشاءاللہ کچھ ہی لمحوں میں عزت ماں گورنر صاحب آپ کو ہم کو مخاطب کریں گے انشاءاللہ. تھینک یو فار کمنگ. یور میسج از سیٹ اٹ سیٹ اٹ. بالکل ٹائم نہیں ہے. بالکل تھرو آؤٹ سر. آج کا یہ دن بہت خاص دن ہے. اللہ نے یہی کہا دے دو پیار, بانٹو پیار, سب سے پیار کرو, امن رکھو اور سب کی خوشیاں بڑھائیں. یہ رمضان کا جو مہینہ ہے یہی مہینہ ہے کہ اللہ نے جو ہم کو یہ سکھایا ہے اس سبق کو یاد کرنا اور اس کو ہم روز اپنے جیون میں اسی کو ہم کو چلانا ہے. آپ سب ہمیں آئے بہت بڑی خوشیاں. اب عید جلدی آنے والا ہے, آپ سب کو عید مبارک. بہت شکریہ معزز عزت ماں گورنر صاحب. دعا کے لیے میں درخواست کرتا ہوں مولانا احسن. الحمد للہ رب العالمین, اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا عفو يا كريم. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اے اللہ ہماری دعا کو قبول فرمائیے. پروردگار ہماری خطاؤں کو گناہوں کو معاف فرمائیے. اے اللہ ہمیں معاف فرمائیے, ہمیں پاک و صاف فرما دیجئے, ہمارے دلوں کو پاک و صاف فرما دیجئے. ہم سے جو کچھ بھی بھول خطا گناہ ہوئے ہیں اے اللہ اسے معاف فرما دیجئے. یہ افطار کا وقت ہے, دعاؤں کو قبول فرماتے ہیں آپ. اے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرمائیے. پروردگار اس ریاست پر اور پورے ہندوستان پر پروردگار خوشحالی نصیب فرمائیے. اے اللہ گرمی کی شدت کو کم فرمائیے. پروردگار نفع دینے والی, فائدہ دینے والی بارش کو نازل فرمائیے. پروردگار جتنے یہاں رہنے والے ہیں ان تمام کی دعاؤں کو قبول فرمائیے. اے اللہ مصیبتوں سے, پریشانیوں سے پروردگار حفاظت فرمائیے. پروردگار ہماری اس نئی ریاست کو اے اللہ خوشحالی عطا فرمائیے. اے اللہ یہاں کے رہنے والوں میں امن و امان نصیب فرمائیے, محبت و الفت نصیب فرمائیے, آپس میں بھائی چارگی سے رہنا نصیب فرمائیے. پروردگار بری نظر سے اسے بھی اس کو محفوظ فرمائیے. دن دوگنی رات چوگنی اس ریاست کو ترقی عطا فرمائیے. پروردگار جو کوئی اس ریاستوں اور ہندوستان کے متعلق خیر اور بھلائی چاہتا ہو اے اللہ اس کی زندگی میں بھلائی عطا فرمائیے. اور یہ اس پورے ہندوستان اور خاص طور پر اس ریاست کے متعلق جس کے دل میں خیر نہ ہو اے اللہ اس کو دور فرمائیے مولا, اس کو دور فرمائیے, اسے ہدایت عطا فرمائیے, ہر قسم کے شر اور فتنے سے محفوظ فرمائیے. پروردگار یہاں پر سب مہمان جس میزبان کے تحت آئے ہوئے ہیں مولا, اس میزبان اور گورنر صاحب کے گھر کے لیے حالات پر رحم فرمائیے, برکت نازل فرمائیے. پروردگار ان کے لیے خیر کے فیصلے فرمائیے. پروردگار ہماری دعاؤں کو قبول فرمائیے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اے اللہ دو اہم ریاستوں کے پروردگار سربراہان یہاں موجود ہے. پروردگار ان سے خوب کام لیجئے,
پروردگار ان سے لوگوں کی بھلائی کے کام لیجئے، اے اللہ ان کی کاموں میں برکت عطا فرمائیے، مولا رعایا کو اور تمام عوام الناس سے ان کو پروردگار ان سے عوام الناس کو بہت فائدہ پہنچائیے، ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرمائیے، ان کے کاموں میں برکت عطا فرمائیے۔ وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقه سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔ الفاتحة.
أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الصلاة والسلام عليك عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة فالدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم صل اوپری حصے میں صرف ایک صف بنائیے باقی نیچے ہو جائیے پلیز اوپر اسٹیج کے اوپر صرف ایک صف بنے گی امام صاحب کے پیچھے الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين